السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کچھ لوگ اسے روز ڈے، پرپوز ڈے، فری ڈے، لو ڈے کہتے ہیں. آخر یہ ڈے ہے کون سا؟ زنا سے بڑھ کر تو کوئی نہیں ہوگا. کیا اسلام میں ان دنوں کو منانے کے لیے شریعت اجازت دیتی ہے؟ ان منحوس دن یعنی ویلنٹائنز ڈے کے نام پہ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ کیا ہمیں پتہ ہے اس دن مسلمان نوجوان، میری پردہ نشین بہنیں کیا کر رہی ہیں؟ اللہ اکبر، ایک غیر لڑکے لڑکیوں کے ساتھ لو کے نام پہ زنا، ریپ کا پلان. اللہ اکبر، آخر ہمارے نوجوان بھائی بہن کو کیا ہو گیا ہے؟ کیا ہمیں اپنے ماں باپ نے اس دن کے لیے پیدا کیا ہے؟ خدا را اپنے بھائی بہن کی عزت پہ نہ کھیلا کرو. کیا تمہیں اس زنا نما دن، جس دن کو ویلنٹائن ڈے کہا جاتا، اس کی حقیقت بھی پتا ہے؟ جو اس دن کی یاد میں مسلمان قوم کے کچھ نوجوان بھائی اور بہن الا ماشاء اللہ اپنے لورز کے ساتھ ناجائز تعلقات کو بڑھاوا دیتے ہیں، کیا تم نے کبھی اس دن کی حقیقت کو جاننے کی زحمت اٹھائی ہے؟ آج ہم جس دن کے نام سے اپنے کو اور ہماری قوم کی بہنوں کو گناہ کے دلدل میں لے جا رہے ہیں، جانیے اس نحوست دن کی حقیقت کیا ہے. ویلنٹائن ڈے کی حقیقت اور آج کا مسلمان، ہمارے نوجوان 14 فروری کو جس کام میں ملوث ہے، وہ روم کا عیسائی شخص تو بہت پہلے جہنم کے حوالے کر دیا گیا. آج ہماری قوم اس عیسائی کرسچن کی یاد میں اپنی لورز کو زنا کے اڈے کا لقمہ بناتے ہیں. ایسے نوجوان قوم سے تو اللہ کی پناہ. ویلنٹائن ڈے، منحوس ڈے کی حقیقت. ویلنٹائن ڈے کا اسلام سے یا سچی محبت سے کوئی دور سے بھی گمان نہیں کر سکتا. اس کی اصل حقیقت مغربی کلچر کو دنیا میں پھیلانا ہے. اسلام اس حرام کاموں کو کبھی بھی اجازت نہیں دیتا. الحمدللہ اسلام ایک سچا اور پاکیزہ مذہب ہے. یاد رہے، ان گندگیوں سے اسلام کا کوئی سروکار نہیں. 14 فروری کو جس نام سے یاد کیا جاتا ہے، وہ تو ایک عیسائی آدمی کی اس کی اپنی ایک پیار کی کہانی تھی، جو روما کے شہر میں رہتا تھا. اس کا نام ویلنٹائن تھا. ویلنٹائن ڈے کی حقیقت اور ہمارے قوم کا نوجوان، اللہ کی پناہ کے آج دیکھا جا رہا ہے کہ ہمارے نوجوان تو نوجوان، استغفر اللہ. 14 فروری ویلنٹائن ڈے کی دن آج کے ہمارے قوم کے بڑے کہلانے والے بھی اپنی پرانی محبت کو اس منحوس دن پرپوز کرنے کا واقعہ بھی سامنے آیا ہے. اللہ کی پناہ، اللہ اکبر، رونے کا مقام ہے. آج ہمارا مذہب ہمیں کیا سکھاتا ہے اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ ویلنٹائن ڈے اور ہماری قوم کے نوجوان کے حالات. دوستو یاد رکھو، اسلامی شریعت میں اس ویلنٹائن ڈے کی کوئی حقیقت نہیں.
और ना ही इस्लाम मोहब्बत के खिलाफ। अगर कोई समझता है कि इस्लाम मोहब्बत के खिलाफ तो वो बिल्कुल गलत है। इस्लाम मोहब्बत से नहीं इन मगरबी कल्चर से बेहुदा हराम काम के खिलाफ है जो आज हमने अपनाया हुआ है। वैलेंटाइंस डे कौम के यंग जनरेशन मोहब्बत के नाम पे जिना का रास्ता। आप सभी मेरे भाई और बहन से मेरी एक इल्तिजा है कि खुदारा अपने घर की इज्जत को अपने हाथ से जहन्नम के ईंधन का निवाला ना बना लो। खुदारा अल्लाह का खौफ अपने दिल में बसाए और अल्लाह के अजाब से बचें। ये 14 फरवरी हो या वैलेंटाइन डे, ये सब की कुछ हकीकत नहीं है। हकीकत तो एक ही है, हमें मरना है, बस इसके सिवा दुनिया में कुछ नहीं। अल्लाह हमें दुनिया की इन गंदे रसवाइयों से बचाए। आमीन।